वाले जे आ रही हो और कमली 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 वाले जे आ रही हो Yeah.
کی قسم میرے بیانات کو سنا میں نے اس نے ثابت کیا ہے کہ نعت کا پڑھنا بھی نبی کی سنت ہے سبحان اللہ کوئی مثل نہ ڈھولن دی نہیں سمجھے یہ پنجابی میں کہہ دیا اور اس نے بارگاہ مصطفیٰ میں کہا کاننا کا قد ہو لے اقدام آتے شاہو سبحان اللہ تواڈے اور میرے درمیان کیڑا بندہ بیٹھا جی نے اللہ نے کیا میری ناک ایں بنا اکھیں بنا بھواں ایں بنا پلکیں منگی تیری میری صورت ساڑی مرضی نہ بنی تیری میری صورت ساڑی مرضی نہ نہیں بنی رب کو کوئی فرمائے الذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء اللہ فرماتا ہے سنو تمہاری صورت کو ماں کے رحم میں کس نے بنایا ہے اللہ فرماتا ہے میں بنایا ہے تے مالکا کیدہ بنایا ہے یہ کہندا ہے کیف یشاء جدہ میری مرضی چاہیے سبحان اللہ تیری میری صورت اللہ کی مرضی سے اور مصطفیٰ کی صورت حسان کہتا انکا قد خلقتا ما تشاؤ یا رسول اللہ تیرے چہرے کی قسم تو ہوئی میں بنیا جدہ تو چاہے کوئی مثل نہ ڈھولن دی چپ کر مہر علی جنہ تیرے نال پنگا لے لینا مصطفیٰ جنہ تیریا شانہ گھٹائیاں تے تیرے بارے فتوی لے انہاں شان آقا اول ابتر سنو سنو نشانی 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 سنو بنگا اگر سگا چاچا لے لے بنگا سگی چچی لے لے
یہ تیری میری شان میں نہیں نبی کے لیے اللہ فرما رہا ہے وہ تھا یار محبوب بنگا چاچا لے لے سدا چاچا جو ہاشمی ہیں مطلبی ہے مکی ہے مکی قریشی ہے اس نے لیا بنگا جب بنگا لیا نا تو اللہ نے فرمایا تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ ماله وما کسب سیصلا نارا ذات لہب و امراته اما لتل حطب فی جیدیا حبل من مسد سنو سنو نشانی سنو سنو